अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फज़ाइल व बरक़ात हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमेरात के रोज अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने फरिश्ते भेजता है जिनके पास चांदी के कागज और सोने के कलम होते हैं। वो जुमेरात के दिन और जुमे की रात मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ने वालों के नाम लिखते हैं। तरीके से तैयारी होती है जुमेरात की रात, फरिश्तों के पास चांदी के कागज होते हैं, सोने के कलम होते हैं, और वो जुमेरात की रात और जुमा के दिन दुरूद पढ़ने वाले जो होते हैं उनके नाम उसमें लिखते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आज हम है कि छोटा सा इम्तिहान आ जाए तो ज़बान पर शिकवा है, शिकायत हैं, कंप्लेन्स हैं, बस यार बहुत परेशान, सर में दर्द है कि जाता नहीं, पेट का दर्द तड़पाता रहता है, बस हर वक्त कमर में दर्द रहता है, भाई कारोबार बड़ा ही मंदा है, तबीयत में मज़ा नहीं है, बस यार परेशान हूँ, पता नहीं क्या ज़िंदगी को हो गया। जिसको देखो कंप्लेन्स हैं, शुक्र नहीं है और आजमाइश के लिए प्रिपेयर भी नहीं है, क्योंकि कुरान नहीं पढ़ते। हालांकि कुरान में रब अज़्ज़ व जल ने बाकायदा अनाउंस कर दिया है, सूरह बकरा की बड़ी मशहूर आयत है, कई बार सुनी होगी, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबह क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसी आयत से पहले जो आयत जहाँ से स्टार्ट हुआ, ये टॉपिक स्टार्ट हुआ है, तो क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। पहले से कुरान गोया आपका माइंड सेट कर रहा है कि देखो अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, ऐ ईमान वालों मदद तलब करो नमाज से और सब्र से, और फिर कहा अल्लाह सब्र वालों के साथ है। फिर आगे टॉपिक शुरू होता है कि हम अनकरीब तुम्हें आजमाएंगे, वलनब्लुवन्नकुम, किन चीज़ों से? अच्छा, लिस्ट भी दे दी कुरान ने, तुम्हें भूख से आजमाएंगे, गुर्बत आ जाएगी, तुम्हारे फल कम हो जाएंगे, तुम्हारा माल कम हो सकता है, तुम्हें खौफ भी हो सकता है दुश्मन का, डिफिकल्टीज आ सकती हैं लाइफ में। लेकिन फिर आगे क्या कहा, वबश्शिरिस साबिरीन, खुशखबरी है सब्र वालों के लिए। जब उन पर मुश्किल आती है तो कहते हैं हम अल्लाह ही का माल हैं और अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा नहीं होगा कि जिंदगी में कभी मुझ पर और आप पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आ चुकी, आगे भी आएंगी। लेकिन कुरान कहता है खुशखबरी है सब्र वालों के लिए कि जब प्रॉब्लम आती है तो प्रिपेयर होते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, सब्र करते हैं। आप अगर महंगाई के टेंशन से, रोजगार के टेंशन से, दुनिया की प्रॉब्लम से निकलना चाहते हैं ना, ये फॉर्मूला है जो हमें कुरान से मिला है। जिस दिन आप इस वजीफे को अपना लोगे ना और अपनी मुश्किल, अपनी परेशानी, अपनी तकलीफ में जब ये पढ़ोगे कि वह उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद, मैं अपने काम अपने रब को सौंपता हूँ, बेशक अल्लाह बंदों को देख रहा है। आज हम क्या करते हैं, हमारा कोई काम अटक जाए, हम किसी मिनिस्टर को फाइल देकर आते हैं और मिनिस्टर साहब साइन कर दें तो तसल्ली हो जाती है, मेरी फाइल पहुँच गई है, अरे मैंने तो फलां वजीर को दे दी है, फलां जनाब हाकिम को दे दी है। अरे तुम दुनिया वाले को फाइल दे के समझते हो तुम्हारा काम हो जाएगा, अपनी सारी जिंदगी की फाइल रब की बारगाह में जमा करा दो ना। वह उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह, ए अल्लाह मैं अपने काम तुझे सौंपता हूं, मैं थक गया, मैं परेशान, मैं बीमार, ए अल्लाह मैं कर्जे से नहीं निकल पा रहा, मेरे रोजगार के मसाइल हैं, मेरे घर में प्रॉब्लम्स हैं, ए अल्लाह मैं दुनिया में कोशिशें करके थक गया, ए मालिक अब तेरे सुपुर्द करता हूं, और तुझसे बड़ा खालिक कौन है, तेरी हिकमतों के अंदाज निराले। उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। खुदा की कसम, जब तकलीफ में दिल की गहराइयों से आप ये वजीफा पढ़ेंगे, ये आयत पढ़ेंगे, आपको एक सुकून सा महसूस होगा कि मेरे रब करीम को अब काम मैंने दे दिए हैं, जो मेरी मां से ज्यादा मुझे चाहने वाला है, और वो जरूर मुझ पर करम के दरवाजे खोलेगा। आज से नियत करे कि मुश्किलों पर बेसब्री नहीं बल्कि सब्र का दामन थामेंगे, अल्लाह की रिजा पर राजी रहेंगे। अब आगे चलते हैं। और इनकी रातें तिलावत कुरान और दुआओं में गुजरी। मेरी और आपकी रातें कैसे गुजर रही हैं? फिल्मों में, गानों में, म्यूजिक में, और कहते पंजतन का गुलाम हूं। कितने ऐसे जो इशा भी जमात से पढ़ते हैं, फजर भी नमाज पढ़ते हैं, रात तिलावत करके सोते हैं, बावजू सोते हैं।
راتیں فلم دیکھے بغیر نیند نہیں آتی، موبائل ہاتھ میں ہوتا ہے، پتہ نہیں کیا کچھ چل رہا ہوتا ہے، اور کہتے ہیں میں پنجتن کا غلام ہوں۔ یاد کرو وہ کربلا کا میدان کہ یزیدیوں کی راتیں کیسی گزری اور حسینیوں کی راتیں کیسی گزری ہیں۔ امام حسین کے چاہنے والے کی رات تو سبحان اللہ، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے۔ غور کیجئے کہ اعمال ایسے ہیں کہ نہیں۔ ایک اور بڑی پیاری بات بتاؤ، جو چیز، اب ذرا اس بات کو تھوڑی سی باریک باتیں سمجھیے گا، جو چیز اللہ کی راہ میں قربان کر دی جائے نا، اللہ اس میں برکت ڈال دیتا ہے۔ اب اس سے آپ اپنی ساری لائف کو ایزیوم کر لیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی صحت میں برکت ہو، آپ اپنی باڈی کو، اپنے جسم کو اللہ کی راہ میں استعمال کریں، نماز پڑھیں، دین کے کام میں یوز کریں، اللہ آپ کی صحت میں برکت ڈال دے گا۔ آپ چاہتے ہیں آپ کی زبان میں برکت ہو، آپ کے الفاظ مؤثر ہو جائیں، اٹریکٹیو ہو جائیں، آپ اپنی گفتگو میں اللہ رسول کا نام لینا شروع کریں، درود پاک پڑھیں، ذکر اللہ کریں، تلاوت قرآن کریں، لوگوں کو اسلام کی نیکی کی دعوت دیں، اللہ آپ کی گفتگو میں برکت ڈال دے گا۔ آپ چاہتے ہیں آپ کے مال میں برکت ہو جائے، اللہ کی راہ میں مال خرچ کریں، اللہ آپ کے مال میں برکت ڈال دے گا۔ آپ چاہتے ہیں اللہ آپ کی اولاد میں برکت ڈال دے، آپ اپنی اولاد کو دین کے کاموں کی طرف لگائیں، اللہ اس میں برکت ڈالے گا، ان کے لیے نصیب اچھے کر دے گا۔ تو کربلا کا یہ پیغام ہے کہ جس چیز میں تم برکت چاہتے ہو، اس چیز کو اللہ کی راہ میں قربان کرو، اللہ اس میں اور برکت ڈال دے گا۔ اب ایک اور میسج، اور آج تمہاری پلنگ کے اوپر سوتے ہوئے نماز قضا ہو جاتی ہے، آج تھوڑی سی طبیعت خراب ہے یار، موڈ اچھا نہیں ہے، بس کل پڑھ لوں گا، بس اگلے جمعے سے نہیں چھوڑوں گا، ہماری نماز قضا ہوتی ہے۔ بتاؤ کیا جواب دو گے قیامت کے دن اگر امام حسین سے ملاقات ہو گئی اور انہوں نے پوچھ لیا کہ ہم نے تو کربلا کے میدان میں بھی نماز قضا نہیں کی اور تم اپنے گھر پہ نماز قضا کرتے تھے اور کہتے تھے میں پنجتن کا غلام ہوں؟ ہوگا کوئی جواب ہمارے پاس؟ آؤ آج کی مبارک رات یہ پکی سچی نیت کر کے جانا ہے کہ ایٹ اینی کاسٹ کچھ بھی ہو جائے آج کے بعد ہماری نماز قضا نہیں ہوگی۔ اچھا، جب سر انور کو نیزے پر اٹھا لیا گیا نا، ان یزیدیوں نے آپ کے مبارک سر کو نیزے پہ اٹھایا، تو اس وقت اس سر سے بھی تلاوت قرآن کی آواز آ رہی ہے۔ یہ امام حسین کی کرامت ہے۔ کیا خوبصورت شاعر امیر اہل سنت کے غالباً شعر آپ فرماتے ہیں، عبادت ہو تو ایسی ہو، تلاوت ہو تو ایسی ہو، سر شبیر تو نیزے پہ بھی قرآن سناتا ہے۔ یہ بھی پیغام تھا ہمارے امام کا کہ قرآن کتنا اہم ہے، مگر انفارچونیٹلی آج ہماری بہت بڑی تعداد کو صحیح تلفظ کے ساتھ قرآن پڑھنا بھی نہیں آتا۔ اچھا آتا ہے تو پڑھنے کا ٹائم نہیں۔ ذرا سوچو کتنا خوف کا وقت ہوگا، کتنا افراتفری کا عالم ہوگا، لاشیں پڑی ہوئی ہیں مگر میرے امام تلاوت کر رہے ہیں اور ہم اپنے گھر میں ایئر کنڈیشن چل رہا ہوتا ہے پھر بھی تلاوت نہیں کرتے۔ یہ موبائل ہم سے روز گھنٹوں لے جاتا ہے، سورہ ملک پڑھنے کا ٹائم نہیں ملتا، حالانکہ اسی موبائل میں قرآن بھی ڈاؤن لوڈ ہو سکتا ہے، سورہ یاسین پڑھنے کا ٹائم نہیں ملتا۔ کئی ایسے حافظ قرآن ہوتے ہیں جو دہراتے نہیں اپنے قرآن کو۔ اللہ نے اتنی بڑی نعمت دی آپ کو کہ آپ کے سینے میں قرآن محفوظ ہوا، گویا جنت کا آپ کو راستہ ٹھکانہ مل رہا تھا اور آپ نے اسے بھلا دیا، آپ اسے بھی نہیں پڑھتے۔ نہ کریں ایسا۔ حدیث پاک کا مضمون ہے وہ دل ویران ہے جس میں کچھ قرآن نہیں ہے۔ ہم سب کے لیے کوسچن ہے کہ میرے دل میں کتنا قرآن ہے، میں کتنا روز قرآن پڑھتا ہوں۔ آؤ پلیز، یہ پیغام ہے کربلا کا۔ امام حسین کی روح بھی بہت خوش ہوگی۔ گفٹ دینا چاہتے ہو نا اپنے امام کو، ہیں ایصال ثواب کرنا چاہتے ہو، لنگر بنا کر، کھچڑا بنا کر اور جناب نیاز بانٹ کر ضرور کریں، مگر اس بار تھوڑا وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا ذرا وکھرا، ذرا ہٹ کے آؤ، ذرا ایصال ثواب بھی کریں کہ کھچڑا ضرور بنائیں، نیاز بھی بنائیں، مگر اس بار نیازی کے ساتھ ساتھ نمازی بن کے ہم امام حسین کو ایصال ثواب کریں۔ ہیں ہم پہلے نمازی ہیں پھر نیازی ہیں، تو نیت کریں انشاءاللہ کہ اب روزانہ قرآن پڑھیں گے انشاءاللہ۔ ہاں یہ عاشورے کا دن ٹرننگ پوائنٹ بنے نا میری زندگی میں، تو فائدہ ہوا نا کہ میں نے کربلا کے انسیڈنٹ سے یہ سیکھا کہ وہ وہاں نہیں چھوڑتے تھے تلاوت میں، یہاں چھوڑ رہا ہوں اور پھر کہتا ہوں پنجتن کا غلام۔ پلیز قرآن سے دوستی کر لیں۔ اب آتے ہیں ایک اور میسج۔ امام حسین کو انفسائز کیا گیا، آپ کو بہت زیادہ پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی کہ آپ یزید کی بیعت کر لیں، ایک ہی تو مطالبہ تھا نا۔ اچھا آج میں اور آپ مدینے جانے کے لیے کتنا ترستے ہیں؟ امام حسین تو پیدا ہی مدینے میں ہوئے تھے، پھر بھی مدینہ چھوڑنا پڑا۔ پہلے مکے آ گئے، 5 مہینے مکے میں رہا تاکہ کوئی کسی طرح معاملہ ٹل جائے، لیکن جب اس کے بعد بھی معاملہ نہیں ٹلا اور کوفیوں کے لیٹر آتے رہے تو پھر آپ کوفہ گئے۔ مدینہ چھوڑنا پڑا، سب کچھ چھوڑنا پڑا، خاندان چھوڑنا پڑا، پھر شہید بھی ہو گئے۔ جب اتنا زیادہ برڈن ہونا
یعنی کسی کے سر پر کوئی پستول رکھ دے تو شریعت بہت ساری چیزوں کی اجازت دے دیتی ہے کہ جب جان جانے کا خوف ہو تو کئی ایسے کام جو حرام ہوتے ہیں وہ حلال ہو جاتے ہیں فار دا ٹائم بینگ. اس کی پوری تفصیل ہے.